शोर महाशर बावैला आयो सब रस नगर पिदा قال امام الصادق عليه الصلاه والسلام كل يوم عاشوراء وكل ارض كربلاء وكل شهر محرم هر دن عاشورا ہے ہر زمین کربلا ہے اور ہر مہینہ محرم الحرام ہے یعنی کربلا کے میدان میں امام علی مقام حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام نے آج دسویں محرم الحرام 61 ہجری میں جو عاشورا کے روز اپنا تمام خاندان نبوت خاندان امامت چشم و چراغ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس تپتے ریگستان میں جلتے ہوئے زمین کربلا میں قربان کر دیا تہ تہ کر دیا وہ پروردگار عالمین کے اس حکم کے مطابق تھا ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم پروردگار عالم فرماتا ہے اگر تم میری مدد کرو گے تو میں آپ کی مدد کروں گا تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے لبیک یا اللہ کہہ دیا ہم کہتے ہیں لبیک یا حسین لیکن امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ کربلا کا میدان وہ عاشورا کا دن وہ تپتا ریگستان اس نبرودی آگ میں کس طرح لبیک یا اللہ کہہ رہا ہے اس کے سامنے کس طرح اپنے نفسوں کو بیچ رہا ہے قربان کر رہا ہے یہ عاشورا کا پیغام یہ ہے انسانیت کی سربلندی کے لیے اصولوں کی سربلندی کے لیے امن اتحاد کی سربلندی کے لیے ہمدردی اور اشتہار کی سربلندی کے لیے محبت عشق الہی عبادت الہی کے لیے اور انسانیت کو درس انسانیت دینے کے لیے وہ تمام تر قربانیاں پیش کی تھی نہ وہاں پر مراعات تھی نہ سرکاری وہاں پر کوئی سلطنت کی ضرورت تھی نہ پانی کا کوئی وہاں پر ارادہ تھا نہ سڑکوں کی بازگشتی تھی نہ بجلی اور باقی دنیا کے جو سہولیات ہوتے زندگی کی بنیادی سہولیات کا مطالبہ نہیں تھا بلکہ زمینوں سے بڑھ کر زمانوں سے بڑھ کر آسمانوں سے بڑھ کر ملائکہ المقربین عرش عظیم جلت النعیم کے مطالبے کو مد نظر رکھتے ہوئے انسانیت کے لیے پیغام تھا اے انسانو الموت خیر من رکوب العار زندگی کی جو ذلت ہوتی ہے اس سے بہتر موت ہوتی ہے اور اگر تھوڑی سی شرمندگی ہو جائے اگر تھوڑا سا توہین ہو جائے ہم کربلا میں ائمہ معصومین آل بیت الطاہرین محمد عربی رسول مختار رحمت للعالمین کے آل عیال بہو بیٹیوں کو اگر تھوڑی سی توہین ہوتی ہے وہاں پر شرمندگی ہوتی ہے یہ کچھ نہیں ہے اس سے بہتر کہ جہنم میں چلا جائے لہٰذا اس جہنم سے بچانے کے لیے جنت کو دنیا بنانے کے لیے اور دنیا کو جنت بنانے کے لیے انسانیت اور قوم کی حیات کو بازگشت بنانے کے لیے یہ قربانی ضرورت تھی دنیا جانتی ہے عاشورا میں در کربلا سے گزشت یعنی کربلا میں کیا گزری تھی لیکن عزیزہ اور دوستو دنیا والوں کو چاہیے اس پیغام کو مد نظر رکھتے ہوئے مقصد کیا تھا حقیقی مانوی مقصد کیا تھا یہ ماتمداری صحیح یہ عزاداری صحیح یہ رونا پیٹنا صحیح یہ مجالس صحیح یہ جلسہ جلوس صحیح یہ تبلیغ اور یہ بیٹھیں صحیح لیکن ایک مقصد حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا تھا الہی دین کا قیام نظام انسانیت کا مقصد جو تھا مانوی طور پر انسانوں کو انسانیت کے ناطے اس انسانیت کے آئینے میں جس کو حقیقی اسلام کہتے ہیں وہی آزادی انسان کو عمل اعمال علم تربیت ادب تہذیب اور اتحاد و یگانگت کا ایک سمندر بڑھتا ہوا سمندر وہاں پر ایک عجیب المرتبت درسگاہ تھی جو تمام دروس وہاں ملتے تھے عزیز اور دوستو اس سے بڑھ کر ہم دیکھتے ہیں کربلا کے میدان میں آل رسول ہاشمی قریشی جو تمام دنیا میں سید سادات مرسلین صلی اللہ علیہ وسلم سے کے خاندان کا تھا وہاں پر 17-18 آدمی باقی 72 لوگ کیا تھے ان میں ہندو تھے ان میں نصرانی تھے ان میں مجوسی تھے ان میں عیسائی تھے ان میں عثمانی تھے یعنی تمام مسالک اور تمام مذہب کے لوگ تھے۔